बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। वेलकम टू माय चैनल अट्रैक्शन ऑफ इस्लाम। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए अट्रैक्शन ऑफ इस्लाम को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में सफ़ा की पहाड़ी के नज़दीक शुएब अबी तालिब के जिस घर में पैदा हुए वो मोहम्मद बिन यूसुफ सती की मलकियत था। खलीफा हारून रशीद की मां ने उस मुबारक घर को ख़रीद कर मस्जिद में तब्दील कर दिया। लोग उसकी ज़ियारत करते और नमाज़ पढ़ते। रावी के मुताबिक आजकल ये लाइब्रेरी की शक्ल में मौजूद है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा माजिदा बीबी आमना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के मुताबिक उनके हमल के अयाम बहुत आसानी से गुज़रे और कोई बोझ महसूस ना हुआ। जब अयाम पूरे हो गए तो फ़रिश्ते ने ख्वाब में नौ मौलूद के लिए ये दुआ पढ़ने के लिए कहा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से इसके लिए हर हासिद के शर से पनाह मांगती हूँ। मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के वक्त हर तरफ खुशबू फैलती चली गई। तहारत खुशबू। बच्चा पैदा होता है तो नाफ आंत से मिली होती है, उसे बाहर काटते हैं। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए नाफ कटी हुई थी। बच्चे का खतना होता है। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वालिदा के पेट से खतने के साथ पैदा हुए, पाक पाकीज़ा पैदा हुए, बेहद खुशबूदार पैदा हुए। शिफा बिन्त असद अब्दुर्रहमान बिन औफ की वालिदा कहने लगी, आमना ये आपका बच्चा कैसा है? पाक, बेहद खूबसूरत। उन्होंने बच्चे को उनके साथ लेटाया। पैदाइश से कुछ देर बाद हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करवट बदली, हाथ ज़मीन पर रखे और पूरा सजदे में चले गए। लंबा सजदा किया। एक किस्म से वो बता रहे थे कि नमाज लेकर आ रहा हूँ, नमाज छोड़ना नहीं। सजदा करके दिखाया, फिर सीधे हुए एक हाथ को ऊपर उठाया, शहादत की उंगली को सीधा किया तो सारे कमरे में नूर ही नूर फैल गया। ये हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद है। हज़रत आमना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हैरान परेशान होकर बच्चे को गोद में लेकर गौर से देखने लगी कि ये क्या और कैसा बच्चा है। तभी कमरे की छत फटी और एक बादल अंदर आया, यूं कि जैसे पूरे कमरे में धुंध छा गई। नज़र कुछ नहीं आ रहा था। उसके अंदर से आवाज़ आई, इस बच्चे को मशरिक़ मग़रिब घुमा दो, कुल कायनात फिरा कर बता दो। जो इनके पीछे चलेगा उसे मंजिल मिलेगी, उसे रास्ता मिलेगा तो वो जन्नत तक पहुँचेगा, नहीं तो वो भटक कर हलाक हो जाएगा। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा अब्दुल मुत्तलिब ने अपने पोते का इसमें मुबारक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रखा, जबकि वालिदा माजिदा बीबी आमना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने ख्वाब के मुताबिक अहमद रखा। जब कुरैश ने जनाब अब्दुल मुत्तलिब से मुनफरिद नाम रखने की वजह पूछी तो उन्होंने कहा कि मोहम्मद नाम इसलिए रखा ताकि मेरे फ़र्जंद की तारीफ़ दोनों जहां में हो। जनाब अब्दुल मुत्तलिब पोते को गोद में उठा के काबा तशरीफ़ ले गए और ये दुआ की, सब तारीफ़ अल्लाह के लिए जिसने मुझे पाक आस्तीनों वाला ये बच्चा अता फ़रमाया। ये अपने पंघूड़े में सब बच्चों का सरदार है। मैं इसे बैतुल्लाह शरीफ की पनाह में देता हूँ। बाज़ सीरत निगारों ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत मुबारक का मौके पर रोनमा होने वाले मौजज़ात का ज़िक्र किया है। बहिरा सावा यानी तिब्रिया खुश्क हो गया। किसरा ने अपनी हुकूमत की बर्बादी का ख्वाब देखा। ईरान में ज़लज़ला आया जिससे कसरे शाही के कंगूरे गिर गए। सदियों से जलता आतिश कदा बुझ गया। एक झील सूख गई। सहरा में एक नदी नमूदार हो गई। एक गुमनाम शायर का एक शेर इन मौजज़ात को यूं बयान करता है, गुमसुम थी दो जहां की हकीकत मेरे बग़ैर, गुमसुम थी दो जहां की हकीकत मेरे बग़ैर, मैं आ गया तो अर्ज़ो समा बोलने लगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपनी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यतीम और गरीब पैदा किया। नबूवत का मनसब हमेशा गुरबा को ही मिलता रहा। इरशाद रब्बानी है, और अल्लाह ने तुमको गरीब पाया और फिर गनी कर दिया। अरब में रवाज था कि नौ मौलूद बच्चों को बदवी औरतों के सुपुर्द कर दिया जाता था ताकि बच्चा सहरा की खुली और साफ़ हवा में परवरिश पाए और उसकी ज़ुबान फसीह और जिस्म मजबूत हो, नीज़ वो इस काबिल हो जाए कि मसाइब व तकालीफ़ का मुकाबला सब्र व तहम्मुल से कर सके। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत के मौका पर भी चंद बदवी औरतें बच्चों को गोद लेने के लिए मक्का आईं। कबीला बनु साद की हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की ऊँटनी चूँकि कमज़ोर थी इसलिए वो ताख़ीर से पहुँची। इस दौरान बदवी औरतों ने अमीरों के बच्चों को गोद ले लिया था।
حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو یتیمی کی وجہ سے کسی نے گود نہ لیا تو حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو گود لے لیا۔ حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کہتی ہیں کہ جب میں نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے سینے سے لگایا تو میری چھاتیاں دودھ سے بھر گئیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خوب سیر ہو کر دودھ پیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے رضائی بھائی بھی شکم سیر ہوا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم صرف ایک جانب سے دودھ پیتے اور دوسری جانب اپنے بھائی کے لیے چھوڑ دیتے۔ گویا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بچپن میں ہی انصاف و مساوات کا عملی مظاہرہ کیا۔ حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کہتی ہیں کہ واپسی پر ان کی اونٹنی بہت تیز دوڑی اور تمام بدوی عورتوں کے جانوروں کو پیچھے چھوڑ گئی۔ وہ حیران ہو کر پوچھنے لگیں کہ کیا یہ وہی اونٹنی ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے قحط سالی کے باوجود حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی بکریاں جنگل سے پیٹ بھر کر آتی اور خوب دودھ دیتی۔ حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے اقراص کے ایک سالانہ میلے میں شرکت کی۔ وہاں پر ایک یہودی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر شور مچا دیا، لوگو آؤ اس بچے کو قتل کر دو ورنہ یہ بڑا ہو کر تم کو قتل کر دے گا۔ لوگوں نے حلیمہ بی بی سے پوچھا کہ کیا یہ یتیم ہے؟ حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے کہا کہ نہیں، یہ میرا بچہ ہے اور اس کا باپ حارث یعنی حلیمہ کا خاوند ہے۔ یہودیوں نے کہا اگر یہ یتیم ہوتا تو ہم اسے قتل کر دیتے۔ ابن اسحاق کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بچپن کا واقعہ یوں بیان فرمایا کہ میں اپنے بزرگوار حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی بشارت ہوں۔ جب میری والدہ کو حمل ہوا تو انہوں نے دیکھا کہ ان کے اندر سے ایک ایسا نور نکلا کہ جس کی روشنی میں انہیں ملک شام کے محل نظر آئے۔ قبیلہ بنو سعد کی ایک عورت نے مجھے دودھ پلایا اور میری پرورش کی۔ ایک روز میں اپنے دودھ شریک بھائی کے ساتھ بکریاں چرا رہا تھا۔ دو آدمی سفید کپڑے پہنے ایک سونے کا تشت برف سے بھرا ہوا لے کر آئے۔ انہوں نے میرا سینہ چاک کیا اور میرے دل سے ایک سیاہ ٹکڑا نکال کر پھینک دیا۔ پھر میرے سینے اور دل کو برف سے دھویا یہاں تک کہ خوب پاک کر دیا۔ ایک اور روایت کے مطابق فرشتوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دونوں شانوں کے درمیان مہر لگا دی۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 4 یا 5 سال کی ہوئی تو حلیمہ بی بی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو والدہ کے پاس چھوڑنے کے لیے مکہ روانہ ہوئیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ اپنے لختے جگر کو صحت مند دیکھ کر بہت خوش ہوئیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خوب لاڈ پیار کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت بڑی محبت اور شفقت سے کی۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر آتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پاؤں دھوتی اور پھر کھانا کھلاتی۔ ایمن رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا بیان ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھوک یا پیاس کی شکایت نہیں کی۔ پھر 63 سال اس میں پرواز ہوئے۔ کون ہے جو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہستی کو مقام کو سمجھ سکتا ہے سوائے میرے اللہ رب العزت کے؟ جیسے اللہ رب العزت کو ان کے مقام کو کوئی نہیں جان پہچان سکتا، ایسے ہی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام کو سوائے اللہ رب العزت کے کوئی نہیں جان پہچان سکتا۔ ہم محمدی بن جائیں، ہم ان کے امتی ہونے کا حق ادا کریں۔ آنکھ بند ہوتے ہی نئی زندگی شروع ہو جائے گی۔ اس دھوکے سے باہر آ جائیں۔ جو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے اس کے پیچھے چلیں۔ اس امت نے وہ سب کچھ کر لیا جو پہلی امتوں نے کیا، لیکن کون ہے جس نے عذابوں کو روکا ہوا ہے؟ وہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے آنسو ہیں، وہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آہیں ہیں، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی فریادیں، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعائیں، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تڑپ، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا رونا، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا پیٹ پر پتھر باندھنا۔ اس نے روک دیا، کوئی نبی جاتے ہوئے امت کے لیے نہیں رویا، واحد نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں جو جاتے ہوئے امت کے لیے روئے۔ میری امت میری امت میری امت، اور جب اجازت دے دی مالک الموت کو کہ جاؤ اور اللہ رب العزت کی تقدیر کو پورا کرو، تو پھر بھی امت کو سبق دیا، اے میری امت، ایک نماز نہیں چھوڑنا، ایک میری امت کے کمزور لوگوں پر رحم کرنا، اور پھر قیامت کا خوفناک مرحلہ،
جب اللہ رب العزت کہیں گے جہنم کو لاؤ، جنت کو لاؤ، ترازو کو لاؤ، جہنم کے اوپر پل بچھاؤ، آج ایک رائی کے دانے کے برابر بھی کچھ ہے تو تیرا رب تجھے تول کے دکھا دے گا۔ جب جہنم آئے گی تو ایک چیخ مارے گی، اس کی چیخ پر سب فرشتے، انسان، جنات سب زمین پر گریں گے اور سب کی ایک فریاد ہوگی، نفسی نفسی نفسی۔ جنہوں نے جہنم میں نہیں جانا، فرشتے نفسی نفسی نفسی۔ انبیاء پاک معصوم ہستیاں جو جنت کے لیے ہی بنے ہیں وہ بھی کہہ رہے ہیں نفسی نفسی نفسی۔ ایک آواز سنو گے جو اس سارے ہنگامے پر چھا جائے گی، امتی امتی امتی، میری امت میری امت میری امت۔ یہ کون ہے؟ یہ کس کی آواز ہے؟ کون ہے جو اپنے آپ کو چھوڑ کر امت کو پکار رہا ہے؟ نظریں طواف کرتے کرتے جب پہنچیں گی تو دیکھو گے کہ میرے اور آپ سب کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صرف ان کے ہاتھ اٹھے ہوں گے، جھولی پھیلی ہوگی، یا اللہ رب العزت میری امت میری امت۔ نہ دنیا میں بھلایا، نہ دنیا سے جاتے ہوئے بھلایا، اور نہ اس وقت بھلایا جب انبیاء امت بھول جائیں گے، لوگ اولاد بھول جائیں گے، سب رشتے ایک دوسرے کو بھول جائیں گے، اور وہ کہہ رہے ہوں گے یا اللہ میری امت میری امت۔ یہ ہیں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اے میرے پاک پروردگار، اس بیان میں اگر مجھ سے کوئی غلطی یا کوتاہی ہو گئی ہو تو مجھے اپنی رحمت کے صدقے معاف فرمائیے، آمین ثم آمین۔